سامعین حضرات السلام علیکم، انجلی میوزک کی جانب سے یہ ایک بہت ہی پیارا سا مومنوں کے لیے نصیحت پیش کر رہا ہوں، توجہ چاہتا ہوں۔ بستی ہے نماز، ملتی نہیں مرنے کی کوئی بھی قیمت، اے زندگی والوں ابھی سستی ہے نماز۔ چند لائنیں پیش کر رہا ہوں، توجہ چاہتا ہوں۔ ہونٹوں پہ میرے نعت کے اشعار وا گئے، ہونٹوں پہ میرے نعت کے اشعار وا گئے، اشعار وا گئے، ایسا لگا کے ایسا لگا کے ایسا لگا کے سامنے سرکار آ گئے، مطلب پیش کر رہا ہوں، توجہ، کہنا ہے جب کلمہ پڑھ لیا تو بن جائیے نمازی، جب کلمہ پڑھ لیا تو بن جائیے نمازی، میرے آقا میرے آقا دے رہے جنت کے اس لیے داغ، کملی والے میرے آقا دے رہے ہیں جنت کے اس لیے آپ،
अपने बच्चों को दीजिएगा। कमली वाले मेरे आका दे रहे हैं जन्नत के इसलिए सदका लुटाते रहिए, सदका लुटाते रहिए, खैरात करते रहिए। मेरे आका कमली वाले रे रहे हैं जन्नत के इसलिए
علی والے میرے آقا